فیاض افریدی ہیں اور وطن ویلفیئر فاؤنڈیشن ایز اے چیئرمین کے عہدے پہ کام کر رہا ہوں. جی تقریباً ایک ماہ پہلے میں نے جب ان کی انکوائری کی تو تقریباً 4,800 رجسٹرڈ ہو چکے ہیں ضلع خیبر میں. اور یہ جو اسپیشل پرسن ہیں ان کے لیے جو یہ پروگرام ہم لے کر آئے ہیں, یہ 3 دسمبر کے آج جو دن ہیں ہم 3 دسمبر منا رہے ہیں, اور اس کے لیے ہم نے ایک بڑا پروگرام لے کر آیا فیسٹیول سپورٹس کے نام سے. تو الحمدللہ لوگ بڑے جوش و جذبے سے آئے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ اس کو ہم کامیاب کریں گے. کیا مشکلات درپیش ہم کو زیادہ تر مشکلات تو سب مشکل ہیں, ہمارے لیے اٹھنا بیٹھنا بھی مشکل ہیں, لیکن زیادہ تر مشکلات ہمارے ساتھ جو ہیں وہ مطلب ویل چیئر ہیں, اسٹیک ہے, اسی طرح زیادہ تر چیزوں کی ہمیں بہت ضرورت ہے. کیا مطالبہ کرنا چاہیے؟ اعلیٰ حکام سے میں یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک تو یہ فیسٹیول سال میں 2-3 مرتبہ کریں, اور دوسری بات یہ کہ ہماری جتنی بھی حقوق ہیں وہ ہمیں مطلب اپلائی کریں. بتا سکیں گے کہ اس سے پہلے تو ہمارے معذور افراد کے علاوہ بھی لوگوں کو بہت مشکلات ہیں اور محرومیاں ہیں, لیکن ابھی جو یہ آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے, ضلع جو فاٹا تھا وہ مرج ہوا ہے, صوبائی ایک قانون کے تحت ابھی ہم لوگ آ گئے ہیں, تو ابھی انشاءاللہ انصاف ملے گا اور معذور افراد کے لیے بہت اچھے اچھے پروگرامز رکھے گئے ہیں, فنڈز رکھے گئے ہیں, اور انشاءاللہ جو دوسرے علاقوں میں معذور افراد کے لیے جو سہولیات ہیں وہ انشاءاللہ اس ضلع خیبر میں بھی دیں گے, اور انشاءاللہ ہم اس کے لیے آواز بھی اٹھائیں گے, اور پہلے سے بھی اس کے لیے بہت سے پروگرام رکھے گئے ہیں. آج کا پروگرام جو ہے سپورٹس گالا آپ نے دیکھ لیا, یہ معذور افراد کے لیے ہے, اور انشاءاللہ اس کے بعد بھی بہت پروگرام ہوں گے. بہت بہت شکریہ.